आयत का दूसरा हिस्सा आयत नंबर 31 का वयहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्ना। इसमें अल्लाह ताला मोमिन औरतों से कह रहे हैं और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, यानी नाजायज़ शहवतरानी से भी परहेज करें और अपना सतर दूसरों के सामने खोलने से भी। इस मामले में औरतों के लिए भी वही अहकाम है जो मर्दों के लिए है, लेकिन औरत के सतर की हदूद मर्दों से मुख्तलिफ है। नीज औरत का सतर मर्दों के लिए अलग और औरतों के लिए अलग है, और इसी तरह महरम रिश्तेदारों के लिए अलग और ना महरम लोगों के लिए अलग है। मर्दों के लिए औरत का जो सतर है, हाथ और मुंह के सिवा उसका पूरा जिस्म, जिसे शौहर के सिवा किसी दूसरे मर्द हत्ता के बाप और भाई के सामने भी नहीं खोलना चाहिए। और औरत को ऐसा बारीक या चुस्त लिबास भी नहीं पहनना चाहिए जिससे बदन अंदर से झलके या बदन की साख नुमाया हो। हज़रत आयशा की रवायत है कि उनकी बहन हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आई और वो बारीक कपड़े पहने हुए भी थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन मुंह फेर लिया और फरमाया, अस्मा, जब औरत बालिग हो जाए तो जायज़ नहीं है कि मुंह और हाथ के सिवा उसके जिस्म का कोई हिस्सा नजर आए। अबू दाऊद की रवायत है। कुछ उलमा इससे चेहरे के पर्दे को मुस्तहब करार देते हैं, लेकिन फर्ज करार नहीं देते। इस पे आगे चल के बात करते हैं। तो इस किस्म का एक और वाक़या इब्ने जरीर ने हज़रत आयशा से रवायत किया कि इनके अखाफी भाई अब्दुल्ला बिनतुल तुफैल की साहबजादी आई हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाए तो उन्हें देखकर मुंह फेर लिया। हज़रत आयशा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये मेरी भतीजी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत बालिग हो जाए तो उसके लिए हलाल नहीं कि वो जाहिर करे अपने मुंह के सिवा और अपने हाथ के सिवा, और हाथ की हद आपने खुद अपनी कलाई पे हाथ रखकर इस तरह बताई कि आपकी मुट्ठी और हथेली के दरमियान सिर्फ एक मुट्ठी की जगह और बाकी थी। इस मामले में सिर्फ इतनी रायत है कि अपने महरम रिश्तेदारों मसलन बाप, भाई वगैरह के सामने औरत अपने जिस्म का उतना हिस्सा खोल सकती है जितना घर के काम काज करते वक्त खोलने की जरूरत पेश आए, जैसे आटा गूंदते वक्त आस्तीने ऊपर चढ़ा लेना, या घर का फर्श धोते वक्त, या पांचे कुछ ऊपर कर लेना। हमारे यहाँ जो महरम रिश्ते हैं उसमें हम बिल्कुल एहतियात नहीं करते, जैसे चचा है, मामू है, जवान बेटे हैं, जवान भाई हैं। इस तरह के जो रिश्ते जो महरम आते हैं जिनसे आपका पर्दा नहीं है, लेकिन उनके सामने भी जो आजकल रवाज हो गया है कि दुपट्टा लेना ही नहीं और इसी तरह सीना तान के खड़े रहना, ये इस्लाम में पसंदीदा अमल नहीं है। जो आपके महरम रिश्ते हैं, जवान होने के बाद, बालिग होने के बाद आपको अपने लिबास में एहतियात करनी है, और लिबास के ऊपर जो आप बड़ा दुपट्टा या चादर ओढ़ते हैं, जब वो घर में इंटर हो तो वो आप चीज़ें ज़रूर ओढ़ लें। इस तरह फिरते रहना, धनधनाते रहना, और हम तो अब अपनी बालिग बच्चियों को भी 12-13 साल की होती हैं तो उन्हें जीन्स पहना के बैठे होते हैं और उन्हें इस तरह की शर्ट्स पहना के कि उनका सारा जिस्म ढलक रहा होता है, झलक रहा होता है, और हमारी जो गैरत है बिल्कुल सो चुकी है। तो यही चीज़ें फिर कल बुराई का सबब बनती हैं, और अक्सर अस्तग़फ़ार ही कह सकती हूँ कि इन्हीं रिश्तों में ये देखा गया कि इस तरह की बुराई पैदा हुई, मामू के, चचा के, जिन पे आपका इत्माद भी होता है और होना भी चाहिए। लेकिन कसूर हम माओं का है कि जो अपनी बच्चियों को हम इस तरह के लिबास पहना के उनकी गोदों में बिठा देते हैं, और इसी तरह जवान भाई हैं, जवान बेटे हैं, वो कहते नहीं लेकिन उनको अच्छा बिल्कुल नहीं लगता कि आप इस तरह बिल्कुल ही दुपट्टा गले से उतारा हो और टाइट कमीज़ें पहनी हो, और फिर जिस्म भी वक्त के साथ साथ बहुत फरबा हो जाता है, तो अच्छा नहीं लग रहा होता है। तो आप जब अकेले हों जैसे मर्जी काम करें, लेकिन जब आपके महरम रिश्ते आपके घर के अंदर हों तो उस वक्त आपको अपने सतर को संभालना चाहिए। हिजाब और सतर में फ़र्क हमेशा याद रखिएगा। सतर के खोलने का इजाज़त आपको अपने महरम रिश्तों के सामने भी नहीं है सिवाय शौहर के, ठीक है। और शौहर हर वक्त घर में और भी बहुत से लोग होते हैं, सिर्फ शौहर ही नहीं होता कि आप खोल के अपना सतर बैठ सके, इसलिए अपने सतर की आपने हिफाजत करनी है। और औरत के लिए औरत के सतर की हदूद हैं, जो मर्द के लिए मर्द के सतर की भी हैं।
یعنی ناف اور گھٹنے کے درمیان کا حصہ. اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورتوں کے سامنے عورتیں نیم بھرانا رہیں، بلکہ مطلب صرف یہ کہ ناف اور گھٹنے کے درمیان کا حصہ ڈھانکنا فرض ہے اور دوسرے حصے کا ڈھانکنا فرض نہیں، لیکن اسے ڈھانکنا ہے. جیسے مائیں اکثر لوگوں کے سامنے دودھ پلانا شروع کر دیتی ہیں دوسری عورتوں کے سامنے، اس سے اجتناب کریں، حیا ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح کپڑے بدلنے لگ جائیں عورت کے سامنے یا مرد کے سامنے، یہ ساری چیزیں اسلام میں پسندیدہ نہیں ہیں اور منع ہے، اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. اس سے کیا مطلب پتہ چلتا ہے کہ ناجائز شہوت رانی سے پرہیز کریں، زنا کی طرف نہ جائیں، اپنے سطر کو نہ کھولیں. حضرت جہراد اسماعیل اصحاب صفہ میں سے تھے. اسماعیل رضی اللہ عنہ، اگر نام غلط پڑھوں تو سوری، اصحاب صفہ میں سے تھے. یا چلیں کیسے کرتے ہیں کہ ایک صحابی اصحاب صفہ میں تھے، آپ کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے. کہتے ہیں کہ اس وقت میری ران کھلی ہوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معلوم نہیں کہ ران چھپانے کی چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی ننگے نہ رہو، تمہارے ساتھ وہ ہیں جو تم سے کبھی جدا نہیں ہوتے سوائے اس وقت جب تم رفع حاجت کے لیے جاتی ہو یا اپنی بیویوں کے پاس جاتے ہو، لہٰذا ان کا احترام رکھو. اکیلے ہو کر بھی ننگا رہنے سے منع فرمایا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ پھر انسان کی حیا کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے. اگر وہ اکیلے میں ننگا رہے گا تو پھر دوسروں کے سامنے بھی ایسی حرکت کر سکتا ہے اور اس کو کوئی شرم بھی نہیں آئے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا سوائے اپنی بیوی اور لونڈی کے کسی کے سامنے سطر نہ کھولو. تو سوالی نے پوچھا اگر ہم تنہائی میں ہو تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس سے شرم کی جائے. تو یہ جو احکامات دیے جا رہے ہیں یہ اصل میں وہ احکامات ہیں جس سے انسان کے اندر حیا باقی رہے. جیسے کہ پچھلی کلاس میں ہم نے دیکھا نا کہ وہ سد باب کیا گیا، وہ سد ذریعہ وہ ذرائع بند کیے گئے کہ جو آپ کو اس جگہ لے جانے کا سبب بنے. یہ نہیں کہا کہ اللہ کی حدوں کے اوپر ٹہلتے رہو اور پھر خدا نہ خواستہ کوئی موقع ہے تو اس میں جا گرو. کہا گیا کہ اس کی حدوں کے قریب بھی مت جاؤ. تو قریب جانے سے پہلے وہ جو باڑ لگائے گی یہ ساری اسی کی پابندیاں ہیں. اب جب ہم ان چیزوں پہ توجہ نہیں دیتے اور ہم کہتے ہیں کہ اس میں کیا فرق پڑتا ہے، دل اور نیت صاف ہونی چاہیے. اور اس کے بعد جب ہم کسی مشکل میں ہماری بچیاں یا کوئی خاتون پڑ جاتی ہے، اور گھروں میں آپ دیکھیں بہت سے ایسے واقعات ہوئے ہیں اور جس میں بھابھی دیور کے ساتھ یا جیٹھ کے ساتھ یا کچھ ایسے رشتے جو گھروں میں جن کا آنا جانا ہے ان کے ساتھ وہ انوالو ہوئے ہیں اور گھر تباہ ہوئے ہیں، بچے تباہ ہوئے ہیں، معاشرے میں الگ ایک مسئلہ کھڑا ہوا ہے. تو پھر کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا؟ یہ ایسے ہی ہوتا ہے. اگر آپ پچھلی کلاس سارے لیکچر ذہن میں رکھیں، وہ سارے سٹیپ بائی سٹیپ اللہ تعالیٰ آپ کو سیڑھیاں چڑھا رہا ہے، سٹیپ بائی سٹیپ آپ کی تربیت کر رہا ہے. پہلے وہ عادتیں جب آپ اپنا لیں گے تو اپناتے اب آپ کو کہاں لایا گیا کہ اب آپ نے سارے احکامات مان لیے، سارے اصول و ضوابط اپنے گھر پہ لاگو کر لیے، ساری باڑیں لگا لی. اب نظروں کی حفاظت کرو، کیونکہ کچھ رشتے کچھ ایسے معاملے گھروں میں آنا جانا ہوتا ہے. تو اس وقت گھوریاں مت ڈالو، بٹر مت دیکھو. اور اس کے بعد پھر کیا کہا گیا کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. تو اگر ان عقائد یا حدود کو توڑا جائے یا سرحدوں کے اوپر ٹہلا جائے، جیسے کوئی جانور کنویں کے ارد گرد چل رہا ہو یا پہاڑی پہ، تو کسی وقت بھی گر سکتا ہے. تو باڑ کیوں لگائی جاتی ہے کہ وہ آگے آئے تو آگے اس کو راستہ بند ملے اور واپس چلا جائے. تو یہ باڑ ہے ساری. اس باڑ پہ آپ عمل کریں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں جنت چاہیے، ہمیں جنت الفردوس کا وارث بننا ہے، ہمیں جنت الفردوس کی ملکہ بننا ہے. ہم نے اللہ کی رضا حاصل کرنی ہے. ہم نے سدا اس دنیا میں نہیں رہنا کہ ہر ایک کو دیکھ کے شہوت ہماری ابھر آئے، ہر ایک کو دیکھ کے ہمارا دل چاہ جائے اور ہر دوسرے دن ہمیں کوئی پسند آ جائے. کبھی کوئی ایک آرٹسٹ تو کبھی کوئی ایک کرکٹر اور کبھی کوئی ایک گلوکار اور موسیقار اور فلاں سٹار اور فلاں ہیرو تو فلاں. یہ سب کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں شہوت کی طرف لے کے جاتی ہیں. آج کے لیسن میں کیا ہے کہ ہمیں اس چیز کی حفاظت کرنی ہے جو ہمیں جہنم میں لے جانے کا سبب بنے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت. اور پچھلے میرے لیکچر میں وہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے کوٹ کی تھی کہ آپ نے فرمایا کہ اگر اس کی ضمانت مجھے دے دی جائے
اس کی حفاظت کی تو جنت میں گھر بنانے کا میں ضامن ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہماری آنے والی نسلوں کو، تمام مسلمان عورتوں اور مردوں کو شرم و حیا سے نوازے اور ہم سب کو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے کی توفیق دے، آمین۔